نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله أصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء کرام بزرگان محترم اور برادران عزیز یہ میری بڑی خوش نصیبی ہے کہ 5 سال تقریباً گزرنے کے بعد مجھے اللہ نے پھر یہاں آپ حضرات سے ملنے اور مسلمانوں کے ساتھ دین کے سلسلے میں بات کرنے کا مجھے موقع بھی عطا فرمایا جو میرے لیے بہت بڑی سعادت بھی ہے۔ 5 سال پہلے بھی میں حاضر ہوا تھا اور اسی لندن کی اسی مسجد میں اپٹن لینڈ کی اس مسجد میں پہلے بھی 2 ایک دفعہ بیان ہوا ہے۔ بہرحال میں سب سے پہلے اس مسجد کی انتظامیہ صدر صاحب اور تمام عہدیداران مسجد اور اپنے دیگر ساتھیوں کا یہ ہمارے سہیل میاں بیٹھے ہیں ان کا بھی میں تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہاں اس مسجد میں مجھے بیان کرنے کا موقع فراہم کیا۔ بات وہی فائدے کی ہے کہ جو کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ فائدے کی ہو جائے۔ لمبی چوڑی تقریر اگرچہ اس زمانے میں لوگ اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ بہرحال اب اس کی اتنی افادیت نہیں، لیکن
دین کے سلسلے میں مسلمانوں کے ساتھ ملاقات ہو جائے، یہ نہ صرف ہمارے لیے ایک سعادت ہے بلکہ اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرمائے تو یہ ہمارے لیے ذریعہ نجات بھی ہے۔ خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار بڑے عارفانہ اور بڑے روحانی ہوتے، تو ایک قطعہ مجھے یاد آ گیا، فرمایا کہ میری زیست کا حال کیا پوچھتے ہو، میری زیست کا حال کیا پوچھتے ہو، نہ پیری نہ طفلی نہ اس میں جوانی۔ فرمایا میری زندگی، ہر شخص اپنے حالات پر غور کرے تو معلوم ہوگا کہ تین منزلیں اللہ نے عطا فرمائی ہیں، بچپن اور طفولیت کا زمانہ، اور جوانی اور شباب، اور پھر بڑھاپا۔ اس کے بعد کی منزل تو بس پھر قبر ہی کی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو ایمان کی سلامتی کے ساتھ وہاں سے۔ فرمایا کہ ان تینوں منزلوں میں اگر دیانتداری سے ہم نظر ڈالیں اور غور کریں تو ہمیں خود نتیجہ ہمارے سامنے آ جائے گا۔ فرمایا کہ میری زیست کا حال کیا پوچھتے ہو، نہ پیری نہ طفلی نہ اس میں جوانی، جو کچھ ساعتیں یاد دلبر میں گزری وہی ہے وہی میری کل زندگانی۔ ساری زندگی کا اگر ہم جائزہ لیں تو دیانتداری سے خود یہ سمجھ لیں گے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، لیکن اگر چند لمحات اللہ اور اللہ کے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں ہمیں اور آپ کو مل جائیں، اسی پر انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ نجات بھی ہو جائے انشاءاللہ۔ یہ ہماری زندگی کا سرمایہ ہے۔ بہرحال اس سفر میں، کل میں ریڈنگ میں تھا، جمعہ پڑھایا، آج یہاں پر ہوں، دو دن تین دن غالباً لگیں گے، اور بھی مختلف مقامات پر جانا ہوگا۔ ظاہر ہے کہ فرمائشی پروگرام تو ویسے بھی ہمارے بزرگوں نے پسند نہیں فرمائے۔ حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھئی فرمائشی تقریریں نہیں کرنی چاہیے، اس میں للہیت نہیں رہتی۔ لیکن بہرحال جو بات بھی اللہ تعالیٰ کہلوا دیں، میں اس پر میرا عقیدہ ہے اور ایمان ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ بات ملتی ہے، یہ فیصلہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ کسی نے کہا، غالباً مولانا جلال الدین رومی نے فرمایا، فرمایا کہ ہر کجا درد دوا آ جا ربد، ہر کجا درد دوا آ جا ربد، ہر کجا پستا با جا ربد۔ فرمایا کہ بھائی ہمارا کام تو دوا منہ کے اندر ڈالنی ہے اور اپنے حلق میں ڈالنی ہے، درد جہاں بھی ہوگا دوا خود پہنچ جائے گی۔ اور ویسے بھی پانی کا اپنا ایک مزاج یہ ہے کہ جس طرف ڈھلان ہو اسی طرف بہ جاتا ہے۔ اگر اللہ کا کلام ہمیں اور آپ کو کہیں سے مل جائے تو یہ سمجھ لیجئے کہ شاید اللہ نے ہمارے درد کی دوا عطا فرمائی۔ میں نے قرآن کریم کی سورہ نجم کی ابتدائی آیتیں پڑھی، اور مضمون تو ہر چیز بہرحال ضروری ہے، اہم ہے۔ حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، ہم نے تو انہیں نہیں دیکھا، میرے والد محترم کے وہ ماموں ہوتے تھے اور ان کے مواعظ پڑھنے کا موقع ملا۔ تو حضرت تھانوی شروع میں فرماتے تھے کہ یہ قرآن کریم کی ایک بڑی اہم آیت ہے، لیکن حکیم الامت کی آپ ذرا اندازہ لگائیے صورتحال۔
فرماتے تھے کہ یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسری آیتیں اہم نہ ہوں، وہ بھی اہم ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت میں جو بات بیان کی جا رہی ہے اس کے لحاظ سے یہ آیت ہماری آپ کی سب کی ضرورت ہے۔ سورہ نجم کی آیتیں پڑھی ہیں، فرمایا کہ وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى۔ صاحب سے مراد ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے یہ پوچھ لیا، دریافت کر لیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ، ہر نبی کا کوئی نہ کوئی لقب ہے، آپ کا بھی کوئی لقب ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہیں، حضرت اسماعیل ذبیح اللہ ہیں، اور حضرت عیسیٰ روح اللہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا ان صاحبکم حبیب اللہ، فرمایا جب تم نے پوچھ ہی لیا ہے کہ میرا کوئی لقب ہے یا نہیں، جیسے اور نبیوں کے ساتھ کچھ اضافی القاب لگتے ہیں، تمہارے دوست اور تمہارے صاحب یعنی میرے ساتھ، فرمایا مجھے اللہ نے حبیب اللہ بنایا، میں محبوب ہوں اللہ کا۔ تو صاحب سے مراد ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ اللہ تعالی فرما رہے ہیں کہ آپ کے جو صاحب ہیں یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی صورت حال یہ ہے کہ ان کی سوچ اور ان کی فکر اور ان کا عقیدہ بھی درست اور صحیح ہے، اور ان کا عمل بھی سب سے زیادہ درست اور صحیح ہے۔ یہ بات قرآن کریم کی اس صورت میں اور ابتدا میں یہ بتائی گئی ہے، اور قسم کھا کے فرمایا، نجم کی ستارے کی قسم، اس لیے کہ ستارہ، بہرحال ستارے کا آپ جانتے ہیں کہ اس میں روشنی ہوتی ہے، اس سے راستے بھی معلوم کیے جاتے ہیں، تو اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال اور تشبیہ دے کے فرمایا کہ اصحابی کا نجوم، میرے تمام صحابہ جو ہیں ستاروں کی مانند۔ ستاروں سے مراد وہ ستارے نہیں جو اس زمانے میں ستارے سمجھے جاتے ہیں، وہ تو ظلمت اور گمراہی کے ستارے، لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو جو ستاروں سے تشبیہ دی ہے، فرمایا کہ یہ اصل میں تمہاری ہدایت کا سامان ہے، یہ اصل میں تمہیں راستہ دکھانے والے ستارے۔ یہ بات میں نے اس لیے عرض کی ہے کہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اور یہ دنیا آپ کو پتا ہے، یہ جب تک ہمارا دم میں دم ہے، فتنوں اور بڑے بڑے بڑی بڑی گویا گمراہیوں کا ہمیں سامنا ہوگا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ فتنے زیادہ ہیں اور دین حق ایک ہے۔ فرمایا کہ الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور، فرمایا کہ ظلمات جمع لائے ہیں، مراد یہ ہے کہ تاریکیاں اور گمراہیاں متعدد ہیں، ایک سے زیادہ ہیں، اور نور کو مفرد لے کر آئے ہیں، اس لیے کہ نور کے معنی روشنی، نور کے معنی دین حق، ظاہر ہے کہ حق ایک ہے، باقی سب کے سب باطل۔ یہ جب تک ہمارا دم میں دم ہے، ہم فتنوں اور فساد اور ان سب درمیان سے ہمیں گزرنا ہے، ضرورت اس کی ہے کہ